أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا. وللكافرين عذاب أليم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. ألم تعلم وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير صدق الله العظيم. پہلے پارے میں سورہ بقرہ کی آیات 102 سے 109 تک کی تلاوت کی گئی. ترجمہ سماعت فرمائیے. اے لوگو جو ایمان لائے ہو, راعینا نہ کہا کرو بلکہ انظرنا کہو اور توجہ سے بات کو سنو. یہ کافر تو عذاب علیم کے مستحق ہیں. یہ لوگ جنہوں نے دعوت حق کو قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے, خواہ اہل کتاب میں سے ہوں یا مشرک ہوں, ہرگز یہ پسند نہیں کرتے کہ تمہارے رب کی طرف سے تم پر کوئی بھلائی نازل ہو, مگر اللہ جس کو چاہتا ہے اپنی رحمت کے لیے چن لیتا ہے اور وہ بڑا فضل فرمانے والا ہے. ہم اپنی جس آیت کو منسوخ کر دیتے ہیں یا بھلا دیتے ہیں, اس کی جگہ اس سے بہتر لاتے ہیں یا کم از کم ویسی ہی. کیا تم جانتے نہیں ہو کہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے؟ کیا تمہیں خبر نہیں ہے کہ زمین اور آسمانوں کی فرما روائی اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے اور اس کے سوا کوئی تمہاری خبر گیری کرنے اور تمہاری مدد کرنے والا نہیں ہے؟ پھر تم کیا اپنے رسول سے اس قسم کے سوالات اور مطالبے کرنا چاہتے ہو جیسے اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام سے کیے جا چکے ہیں؟ حالانکہ جس شخص نے ایمان کی روش کو کفر کی روش سے بدل لیا وہ راہ راست سے بھٹک گیا. اہل کتاب میں سے اکثر لوگ یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح تمہیں ایمان سے پھیر کر پھر کفر کی طرف پلٹا لے جائیں, اگرچہ حق ان پر ظاہر ہو چکا ہے, مگر اپنے نفس کے حسد کی بنا پر تمہارے لیے ان کی یہ خواہش ہے. اس کے جواب میں تم عفو درگزر سے کام لو یہاں تک کہ اللہ خود ہی اپنا فیصلہ نافذ کر دے. مطمئن رہو, اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. اس رکوع اور اس کے بعد والے رکوع میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی اختیار کرنے والوں کو ان شرارتوں سے خبردار کیا گیا ہے جو اسلام اور اسلامی جماعت کے خلاف یہودیوں کی طرف سے کی جا رہی تھیں. ان شبہات کے جوابات دیے گئے ہیں جو یہ لوگ مسلمانوں کے دلوں میں پیدا کرنے کی کوشش کرتے تھے, اور ان خاص خاص نکات پر کلام کیا گیا ہے جو مسلمانوں کے ساتھ یہودیوں کی گفتگو میں زیر بحث آیا کرتے تھے. اس موقع پر یہ بات پیش نظر رکھنی چاہیے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینے پہنچے اور ان اطراف میں اسلام کی دعوت پھیلنی شروع ہوئی تو یہودی جگہ جگہ مسلمانوں کو مذہبی بحثوں میں الجھانے کی کوشش کرتے تھے. اپنی موشگافیوں اور تشکیقات اور سوالات میں سے سوال نکالنے کی بیماری ان سیدھے اور سچے لوگوں کو بھی لگانا چاہتے تھے, اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آ کر پرفریب مکارانہ باتیں کر کے اپنی گھٹیا درجے کی ذہنیت کا ثبوت دیا کرتے تھے. یہودی جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آتے تو اپنے سلام اور کلام میں ہر ممکن طریقے سے اپنے دل کا بخار نکالنے کی کوشش کرتے تھے. دو معنی الفاظ استعمال کرتے, زور سے کچھ کہتے اور زیر لب کچھ اور کہہ دیتے.
اور ظاہری ادب آداب برقرار رکھتے ہوئے در پردہ آپ کی توہین کرنے میں کوئی دقیقہ اٹھا نہ رکھتے. قرآن میں آگے چل کر اس کی متعدد مثالیں بیان کی گئی ہیں. یہاں جس خاص لفظ کے استعمال سے مسلمانوں کو روکا گیا ہے یہ ایک زو معنی لفظ تھا جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی گفتگو کے دوران میں یہودیوں کو کبھی یہ کہنے کی ضرورت پیش آتی کہ ٹھہریے ذرا ہمیں یہ بات سمجھ لینے دیجئے تو وہ راعینا کہتے تھے. اس لفظ کا ظاہری مفہوم تو یہ تھا کہ ذرا ہماری رعایت کیجئے یا ہماری بات سن لیجئے، مگر اس میں کئی احتمالات اور بھی تھے. مثلا عبرانی میں اس سے ملتا جلتا ایک لفظ تھا جس کے معنی تھے سن تو بہرا ہو جائے، اور خود عربی میں اس کے معنی صاحب رعونت اور جاہل و احمق کے بھی ہے. گفتگو میں یہ ایسے موقع پر بھی بولا جاتا تھا جب یہ کہنا ہو کہ تم ہماری سنو تو ہم تمہاری سنیں، اور ذرا زبان کو لچکا دے کر راعینا بھی بنا لیا جاتا تھا جس کے معنی اے ہمارے چرواہے کے تھے. اس لیے مسلمانوں کو حکم دیا گیا کہ تم اس لفظ کے استعمال سے پرہیز کرو اور اس کے بجائے انظرنا کہا کرو، یعنی ہماری طرف توجہ فرمائیے یا ذرا ہمیں سمجھ لینے دیجئے. پھر فرمایا کہ توجہ سے بات کو سنو، یعنی یہودیوں کو تو بار بار یہ کہنے کی ضرورت اس لیے پیش آتی ہے کہ وہ نبی کی بات پر توجہ نہیں دیا کرتے اور ان کی تقریر کے دوران میں وہ اپنے ہی خیالات میں الجھے رہتے ہیں، مگر تمہیں غور سے نبی کی باتیں سننی چاہیے تاکہ یہ کہنے کی ضرورت ہی پیش نہ آئے. یہ ایک خاص شبے کا جواب ہے جو یہودیوں کے دلوں میں ڈالنے کی کوشش کرتے تھے، جو یہودی مسلمانوں کے دلوں میں ڈالنے کی کوشش کرتے تھے. ان کا اعتراض یہ تھا کہ اگر پچھلی کتابیں بھی خدا کی طرف سے آئی تھیں اور یہ قرآن بھی خدا کی طرف سے ہے تو ان کے بعض احکام کی جگہ اس میں دوسرے احکام کیوں دیے گئے ہیں؟ ایک ہی خدا کی طرف سے مختلف وقتوں میں مختلف احکام کیسے ہو سکتے ہیں؟ پھر تمہارا قرآن یہ دعویٰ کرتا ہے کہ یہودی اور عیسائی اس تعلیم کے ایک حصے کو بھول گئے جو انہیں دی گئی تھی. آخر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ خدا کی دی ہوئی تعلیم اور وہ حافظوں سے محو ہو جائے؟ یہ ساری باتیں وہ تحقیق خاطر تھیں، بلکہ اس لیے کرتے تھے کہ مسلمانوں کو قرآن کے من جانب اللہ ہونے میں شک ہو جائے. اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں مالک ہوں، میرے اختیارات غیر محدود ہیں، اپنے جس حکم کو چاہوں منسوخ کر دوں اور جس چیز کو چاہوں حافظوں سے محو کر دوں، مگر جس چیز کو میں منسوخ یا محو کرتا ہوں اس سے بہتر چیز اس کی جگہ پر لاتا ہوں، یا کم از کم وہ اپنے محل میں اتنی ہی مفید اور مناسب ہوتی ہے جتنی پہلی چیز اپنے محل میں تھی. یہ ان آیات کی تلاوت، ترجمانی اور اس کی تفسیر کو پڑھ دیا گیا ہے، اور جب تفسیر کا پورا مطالعہ کیا گیا تو قرآن کی آیتوں کا مطلب بڑی حد تک ہمارے سامنے کھل کر آ چکا ہے. ان آیات میں دو چیزیں بہت زور دے کر بیان کی گئی ہیں. ایک تو ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب و احترام. یہودی قوم شروع سے ہی بہت خطرناک، بڑی چالاک، بڑی منصوبہ ساز، بڑی مکار قوم ہوئی ہے، اور قرآن مجید میں ایک جگہ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مسلمانوں اور اسلام کی دشمنی میں پوری دنیا کی قوموں میں یہودی سب سے بڑھ کر نمبر ایک کے دشمن، اور اتنی چالاکی سے اپنے کام پہچان لیتے ہیں کہ دوسرے لوگوں کو اس کا پتہ بھی نہیں چلتا. اور ان کی یہ مکاری، یہ چالاکی ان جو 14ویں صدی کے صفات سے اور زیادہ ہمارے سامنے کھل کے آ گئی ہے، جب سے کہ یہودیوں نے بیت المقدس پر قبضہ جمایا ہے اور اس کے بعد سے عالم اسلام کو گزشتہ 60-70 سال سے ناک چنے چبا رہے ہیں. قرآن مجید میں یہودیوں کی ان سازشوں سے مسلمانوں کو اچھی طرح آگاہ کر دیا گیا، اور ان کی جتنی بدماشیاں تھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، ان کا جو سلوک تھا، ہر قسم کی تکلیف دینا، ملاقات کے دوران میں بھی، گفتگو کے دوران میں بھی، میل جول کے دوران میں بھی، اور خاص طور سے جب جنگ کا محاذ تیار ہوتا، جہاد کے لیے مسلمان نکلتے، تو عین میدان جہاد میں سے لوگوں کو بھڑکا کے، ان کے دلوں میں شکوک و شبہات پیدا کر کے، ان کو بزدل بنا کے، مسلمانوں کو پریشان کر کے، ایک جماعت کو لے کے الگ نکل جانا یہودیوں کی سازش ہوا کرتی تھی.
اگر آپ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالعہ کریں اور خاص طور سے جہاد فی سبیل اللہ کے جتنے معرکے ہوئے ہیں ان میں بالخصوص جنگ حنین کا معاملہ، جنگ تبوک کا معاملہ اور دوسرے ایسے غزوات ہیں جن میں یہودی پہلے تو جاتے نہیں تھے جہاد کے لیے، اور اگر جاتے بھی تو راستے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بے تکے سوالات کیا کرتے اور ڈر خوف کی کیفیت مسلمانوں میں پیدا کر کے یہ تاثر دیتے تھے کہ تم جس قوم سے لڑنے جا رہے ہو وہ بڑی طاقتور ہے، بہت پاورفل ہے، ان سے تمہارا مقابلہ نہیں ہو سکتا، اپنے گھروں میں چین سے بیٹھے رہتے تو اچھا رہتا تھا، بیوی بچوں میں خوش رہتے تھے، اب نکلے ہیں تو سوائے مارے جانے کے تم کو اور کوئی نتیجہ ملنے والا نہیں ہے۔ لیکن جب مسلمان جہاد میں فتح یاب ہو کر خوب مال غنیمت لے کر واپس لوٹتے تو اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے اور جھوٹے بہانہ بازیاں کر کے یہ تاثر دینے کی کوشش کرتے کہ ہماری یہ مجبوری تھی، یہ مجبوری تھی، ہم بھی ایمان والے ہیں، ہم بھی مسلمان ہیں، ہم بھی کلمہ گو ہیں، اس لیے اس مال غنیمت میں ہم کو بھی حصہ دیجئے، آئندہ انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ چلیں گے اور خوب لڑیں گے، بڑی بہادری کے جوہر دکھائیں گے۔ اس طرح کے بے شمار مثالیں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ہم کو ملتی ہیں۔ تو یہاں پر تو گفتگو کے دوران ایک خاص لفظ کی طرف قرآن مجید نے نشاندہی کی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جب ملتے اور آپ کی گفتگو سنتے تو بیچ بیچ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو روکتے تھے، بولتے تھے خیریہ راعینا راعینا بولتے تھے، اور راعینا کا مطلب ظاہری طور پر تو ٹھہریے، دیکھیے، ہمارا انتظار کیجئے، ہم کو سمجھنے کا موقع دیجئے، یہ مانے، لیکن دل میں اور آپس میں کانا پھوسی کرتے ہوئے اس کے دوسرے معنی وہ لوگ لیا کرتے تھے، جس میں احمق کا لفظ بھی یہاں پر بتایا گیا ہے، بہرے کا لفظ بھی بتایا گیا ہے، راعینا کے جو معنی، کبھی احمق مراد لیتے تھے، کبھی بہرا مراد لیتے تھے، کبھی چرواہا مراد لیتے تھے۔ اس طرح سے ظاہر میں کوئی اور معنی اور پیچھے اپنے دل میں، اپنی زبان پہ، اپنے ہم خیال لوگوں میں الگ معنی استعمال لے کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا کرتے تھے، اس سے مسلمانوں کو منع کیا گیا۔ دیکھنے میں لفظ راعینا بڑا اچھا لفظ معلوم ہوتا تھا، تو کبھی کبھی بھولے بھالے نا سمجھ مسلمان بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس لفظ سے مخاطب کرنے کی کوشش کرتے تھے، تو مسلمانوں کو منع کیا ان آیتوں میں، یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعینا، اے ایمان والو تم لوگ راعینا مت کہو، وَقُولُوا انظُرْنَا وَاسْمَعُوا، بلکہ صاف صاف یہ بولو کہ اے اللہ کے رسول ہماری طرف دیکھیے، ہماری بات سنیے، اس طرح سے مخاطب کرو، راعینا کا لفظ استعمال مت کرو۔ وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ أَلِيمٌ، یہ کافر لوگ ہیں جو راعینا کا لفظ استعمال کرتے ہیں اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ کے پاس دردناک عذاب تیار کیا گیا ہے۔ مَا يَوَدُّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ وَلَا الْمُشْرِكِينَ أَن يُنَزَّلَ عَلَيْكُمْ مِنْ خَيْرٍ مِنْ رَبِّكُمْ، یہ کافر اور اہل کتاب جو مشرک ہیں وہ لوگ کبھی یہ بات گوارا نہیں کریں گے کہ مسلمانوں کے پاس اللہ تعالیٰ کی طرف سے، ان کے رب کی طرف سے کوئی خیر کی چیز نازل ہو جائے۔ واللہ یختص برحمتہ من یشاء، حالانکہ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے اپنی رحمت سے نوازتا ہے، واللہ ذو الفضل العظیم، وہ بہت فضل والا، بڑی عظمت والا ہے۔ ما ننسخ من آیت او ننسیہا نأتی بخیر منہا او مثلہا، قرآن مجید میں بھی جو مختلف آیتیں ہیں، ایک آیت میں ایک حکم پہلے نازل ہوا، پھر حالات بدلتے گئے، تو اسی اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے اپنے بعض احکام میں تبدیلی لائی۔ جیسے خود ابھی رمضان گزرا اور رمضان سے متعلق جو آیتیں سورہ بقرہ ہی میں ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارے اوپر روزے فرض کر دیے گئے، اور تم میں سے جو مسافر ہے یا بیمار ہے اس کو رخصت ہے کہ وہ چاہے تو روزے نہ رکھے، لیکن بعد نہ رکھے بلکہ پہلے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اس کے ساتھ ہی فرمایا، فمن تطوع خیرا فهو خیر له وان تصوموا خیر لکم ان کنتم تعلمون، تمہارے لیے بہتر یہ ہے کہ تم زیادہ نیکی کا طریقہ اختیار کرو، زیادہ نیکی کمانے کی کوشش کرو، اگر تم مسافر ہیں یا بیمار ہیں لیکن پھر بھی روزہ رکھ سکتے ہیں تو رکھ لو، تمہارے لیے بات بہتر ہے۔ یہ پہلے اللہ تعالیٰ نے فرمایا۔ پھر اس کے بعد شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبیناتی من الھدی والفرقان،
فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بعد میں اللہ تعالیٰ نے اسی کے فوری بعد ایک اور آیت نازل فرمائی جس میں حکم دیا گیا، رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا، تم میں سے جو کوئی اس مہینے کو پائے اس کو چاہیے کہ وہ مہینے بھر کے روزے رکھے، لیکن جو مریض ہے یا مسافر ہے اس کو اجازت ہے کہ وہ اپنے بیماری کے دنوں کی یا مسافرت کے دنوں کی عدت کو بعد میں مکمل کر لے. اللہ تعالیٰ تمہارے لیے آسانی چاہتا ہے، مشکل نہیں چاہتا. تو یہ دو متضاد قسم کی آیتیں بظاہر الگ الگ اپوزٹ قسم کی آیتیں ہم کو نظر آتی ہیں. اس میں علماء کا فیصلہ یہ ہے کہ پہلے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا کہ روزے نہ رکھو، لیکن رکھ لیے تو کوئی بری بات نہیں، مگر بعد میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم بیمار یا سفر میں ہے تو روزہ رکھنا ہی نہیں چاہیے، بلکہ بعد میں اس کو مکمل کر لینا چاہیے. تو بعد کی آیت پہلی آیت کا ناسخ ہوئی، منسوخ کرنے والی آیت. پہلی جو آیت آئی تھی وہ منسوخ ہوئی، بعد کی جو آیت ہے وہ قائم. لیکن تلاوت میں دونوں آیتیں جاری و ساری، تلاوت کے اعتبار سے اس کو منسوخ نہیں کیا گیا، احکام کے اعتبار سے اس کے اندر تبدیلی آئی. اسی طرح سے اور بھی بہت سی آیتیں ایسی ہو سکتی ہیں جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَنُقْرِئُكَ فَلَا تَنْسَى إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ، کہ آپ پڑھیے آپ نہیں بھولیں گے، لیکن جو اللہ چاہا وہ آپ بھول بھی سکتے. اللہ نے اگر چاہا تو آپ کے ذہن سے بعض احکام بھلا دے گا، بعض چیزیں بھلا دے گا. ایک وقت ایک حکم آیا، پھر اللہ نے چاہا کہ اس کو بھلا دیا جائے تو وہ بھلا دیا گیا. خود شب قدر کے بارے میں آپ بار بار سنتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لائے کہ شب قدر کا اعلان کر دیں، لیکن دو آدمی آپس میں لڑ رہے تھے، ان کا جھگڑا چکانے تک شب قدر کی تاریخ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذہن سے بھلا دی گئی، اور آپ نے اس کا اعلان کیا کہ میں چاہتا تھا کہ تم کو وہ دن اور تاریخ بتا دوں، لیکن تمہارے جھگڑے نے میرے ذہن سے اس چیز کو بھلا دیا اور اللہ تعالیٰ نے اس کی تعین اٹھا لی. تو اللہ تعالیٰ کو اس بات کا حق حاصل ہے، وہ احکم الحاکمین ہے، وہ رب العالمین ہے، وہ جب جو حکم دینا چاہیں دیتے ہیں، جب جو حکم کو تبدیل کرنا چاہیں کرتے ہیں. تو یہ تو خود اسلام میں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں احکام آئے بھی پھر تبدیل بھی ہوئے. اسی طرح قبلہ کا معاملہ ہے کہ چند دن بیت المقدس کی طرف قبلہ کو بنایا گیا، رخ کر کے نماز پڑھی گئی. چند مہینے تھے وہ، 17 مہینے 14 مہینے، بعض لوگوں نے اس کو سالوں میں بھی شمار کیا ہے، لیکن اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے حکم بدل دیا اور پھر حکم دیا کہ اب آپ اپنا رخ بیت اللہ کی طرف، مسجد حرام کی طرف پھیر لیجیے. تو نماز کی حالت میں تحویل قبلہ کا حکم آیا اور 2 رکعت بیت المقدس کی طرف پڑے گئے، پھر 2 رکعت بیت اللہ کی طرف پڑے گئے. تو احکام بدلے یا نہیں بدلے، کبھی یہ حکم کبھی وہ حکم. پھر اب روزمرہ کے احکام میں بھی، جیسے کہ عید کا معاملہ ہے، رمضان بھر روزے رکھنا ضروری ہے، اللہ کا حکم ہے، اور پھر جیسے عید آ گئی روزہ نہیں رکھنا ضروری، اب روزہ رکھنا حرام ہے. تو یہ اللہ کا حکم ہے، اللہ کو چاہے اس بات کا اختیار ہے کہ وہ جب جیسا چاہے حکم دے. اسی طرح سحری سے افطار تک تو کھانا پینا حرام، اور افطار کے بعد لیٹ کرنا گناہ ہے. زیادہ دیر تک بھوکے پیاسے رہنے میں زیادہ ثواب نہیں ہے، بلکہ اب ٹائم ہو گیا افطار کا، فوری افطار کرنا ہے. تو یہ ساری چیزیں بتا رہی ہیں کہ اللہ کے احکام جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ جیسے چاہے اس کے اندر تبدیلی لا سکتے ہیں، مگر مشرکین، کفار اور اہل کتاب، جب مسلمانوں کے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی خاص رحمت والا حکم نازل ہوتا تو ان کو اچھا نہیں معلوم ہوتا. وہ ما یود الذین کفروا من اہل الکتاب ولا المشرکین ان ینزل علیکم من خیر من ربکم، یہ یہود اور نصارہ اور کافر کبھی اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ آپ کے رب کی طرف سے آپ کے اوپر کوئی اچھا حکم نازل ہو، کوئی خیر کی بات نازل ہو. واللہ یختص برحمتہ من یشاء، اللہ تعالی جس پر چاہتا ہے اپنی رحمت کو خاص کر دیتا ہے. واللہ ذو الفضل العظیم، وہ بڑا عظمت والا، بڑے فضل والا ہے. ما ننسخ من آیت او ننسیہا نأتی بخیر منہا او مثلیہا، اللہ کے احکامات میں تبدیلی اسی طرح آتی ہے کہ پہلے حکم سے زیادہ اچھا حکم آئے گا یا اس کے برابر کوئی دوسرا حکم آئے گا. الم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، کیا آپ نہیں جانتے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے؟ الم تعلم ان اللہ لہ ملک السماوات والارض، کیا آپ کو معلوم نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ زمین اور آسمانوں کا مالک ہے؟
وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر، اور تمہارا مدد کرنے والا اور تمہارا والی اور سرپرست اللہ تعالیٰ کے سوا اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ ام تریدون ان تسألوا رسولکم کما سئل موسیٰ من قبل، اور اے نبی اور اے لوگوں، تم لوگ چاہتے ہو کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسے ہی سوالات کرو جیسے اس سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے زیادہ سوالات ان سے کیے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے مختلف سوالات کیے اور خود پریشان ہوئے، جیسے اسی سورہ بقرہ میں بقرہ کی ذبح کرنے کا ذکر ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تم کو حکم دیتا ہے کہ گائے ذبح کرو، اس کی بڑی تفصیلات ہیں۔ مختصر یہ ہے کہ بنی اسرائیل میں سے ایک شخص نے دوسرے شخص کو قتل کر دیا، اب جو قاتل ہے اس کا پتہ نہیں چل رہا تھا، لوگ بہت پریشان تھے، ساری تدابیر اختیار کر لی گئی لیکن قاتل کا پتہ نہیں چل رہا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے بنی اسرائیل کو حکم دیا کہ اللہ کے نام پر ایک گائے ذبح کرو، اس گائے کے گوشت کا ایک ٹکڑا مقتول کے اوپر مارو جو مر گیا، پھر وہ زندہ ہوگا اور اپنے قاتل کا نام بتائے گا۔ سی بی آئی انویسٹیگیشن کا ایک طریقہ یہ بتایا اللہ تعالیٰ نے کہ تمہارے بس میں نہیں ہے قاتل کو پکڑنا، اور اس کو جو مارا گیا ہے وہ خود زندہ ہو کر قاتل کا نام بتائے گا۔ تو حکم دیا گیا کہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اللہ تعالیٰ تم کو ایک گائے ذبح کرنے کا حکم دیتا ہے، تم گائے ذبح کرو، اس کا گوشت مارو مقتول کے اوپر، وہ خود بتا دے گا قاتل کا پتہ پتہ۔ تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ کوئی بھی ایک گائے پکڑی جاتی، ذبح کی جاتی اور اللہ کا حکم پورا کر دیا جاتا، لیکن بنی اسرائیل نے سوالات کیے موسیٰ علیہ السلام سے، اے موسیٰ وہ گائے کیسی ہونا؟ تو اللہ تعالیٰ نے شرط لگائی کہ وہ گائے ایسی ہونا کہ نہ بہت بوڑھی ہونا اور نہ بہت جوان ہونا، بہت چھوٹی ہونا، وہ گائے ایک میانہ انداز کی عمر کی ہونا، درمیانی عمر کی ہونا، اور وہ باکرہ ہونا۔ تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے حکم لگا دیا۔ پھر اس کے بعد ان لوگوں نے پوچھا کہ اس کا رنگ کیسا ہونا، تو اللہ تعالیٰ نے غور شرط لگائی کہ اس کا رنگ پیلا ہونا چاہیے، دیکھنے والوں کو بڑا اچھا لگے۔ پھر لوگوں نے سوال کیا ہے، موسیٰ ہم کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ وہ گائے کیسی ہونا، اگر آپ اللہ تعالیٰ سے پوچھیں اور واضح حکام ہم کو بتائیں تو ہم وہ گائے پکڑ کے ذبح کریں۔ تو اللہ تعالیٰ نے مزید یہ شرط لگائی کہ وہ گائے زیادہ بوڑھی نہیں ہونا، بالکل چھوٹی عمر کی نہیں ہونا، پیلے رنگ کی ہونا، اور وہ گائے ابھی کسی کھیت میں جوتی ہوئی نہیں ہونا، اور بار برداری کے لیے، حمل و نقل کے لیے، یعنی بوجھ اٹھانے کے لیے اس کو استعمال نہ کیا گیا ہو اسی گائے۔ تو شرط جب جب انہوں نے سوال کیا شرائط بڑھتی چلی گئی، اور اب گائے کا ڈھونڈنا اور اس کو ذبح کرنا ان کے لیے مشکل ہوتا چلا گیا۔ بہرحال چونکہ اللہ کا حکم تھا، ان کو مجبور کیا گیا کہ وہ گائے ڈھونڈے اور ذبح کریں، وہ نہ چاہتے ہوئے بھی بہرحال ان تمام شرائط کو پیش نظر رکھتے ہوئے گائے ڈھونڈ کر اس کو ذبح کیا، پھر وہ مقتول کے اوپر مارا گیا، اس نے اپنے قاتل کا پتہ بتایا۔ تو اس طرح سے مسلمانوں کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو حکم دے دیں بس اس کو پوری طرح سے عملی جامہ پہنا۔ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی طرح سے مختلف سوالات مت کرو اور اس کو پیچیدہ مت بناؤ، کمپلیکیشنز پیدا مت کرو۔ ام تریدون ان تسألوا رسولکم کما سئل موسیٰ من قبل ومن یتبدل الکفر بالایمان فقد ضل سواء السبیل۔ اکثر لوگ یہ چاہتے ہیں، یعنی یہود نصارہ مشرکین چاہتے ہیں کہ مسلمان بھی ایمان کو چھوڑ کر ان کی طرح کفر اختیار کر لیں، ان کو مجبور کیا جا رہا ہے۔ ود کثیر من اہل الکتاب لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا، اگرچہ کہ حق ان کے اوپر ظاہر ہو چکا ہے مگر اپنے نفس کی حسد کی بنا پر تمہارے لیے ان کی یہ خواہش ہے کہ تم پھر کفر اختیار کر لو، لیکن اس کے جواب میں تم عفو درگزر سے کام کرو۔ فاعفوا واصفحوا حتى یأتی اللہ بأمرہ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی ان مکاریوں کے بدلے میں آپ صبر کا دامن نہ چھوڑیں، ان کو درگزر کرتے چلے جائیں۔ حتى یأتی اللہ بأمرہ، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا حکم خود ان کے اوپر نازل ہو جائے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ یہ تو پچھلے زمانے کے واقعات ہمارے سامنے آئے، دور حاضر میں بھی، قرآن مجید تو ہر زمانے کے لیے، اب پچھلے تمام واقعات کے اوپر غور کرنے کے بعد ہم کو ہماری زندگی میں ان آیات سے کیا سبق ملتا ہے اس کے اوپر بھی غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اب ہمارے زمانے میں بھی یہی ہو رہا ہے کہ مسلمانوں کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں، یہودی بھی کر رہے ہیں، مشرکین بھی کر رہے ہیں، خود ہمارے ملک کے اندر دن بدن ایک سے خطرناک حالات ڈیولپ ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور مسلمان اسلام کے خلاف سازشیں اور ان کے تعلق سے پروپوگنڈا اس طرح سے دھوم دھام کے ساتھ پیش کیا جا رہا ہے۔
ابھی میں آنے سے پہلے واٹس اپ پہ پرسوں جو شہید ہوئے حافظ جنید ان کے ایک بھائی کا انٹرویو میں دیکھا، ان کے بھائی جو دواخانے میں ہیں علیل ہیں، حافظ جنید جو شہید ہو گئے ان کے بھائی کا انٹرویو دواخانے میں کسی میڈیا نے جا کر لیا، تو وہ بھائی بتا رہا تھا کہ ہم کو جب مارا پیٹا جا رہا تھا تو 200 سے زائد لوگ تھے جو ہمارے اس حال کو دیکھ رہے تھے، نہ کسی نے روکا، سوال کرنے والے نے سوال کیا کہ جب اتنا ہجوم تھا تو کوئی روکنے کی کوشش نہیں کرے، تمہارے کو بچانے کی کوشش نہیں کرے، تو وہ کہہ رہا ہے کہ مجھے بچانے کی کوشش تو دور کی بات ہے، سارا مجمع یہ کہہ رہا تھا کہ مسلمان ہے مارو اس کو، سب نہیں کہتے، اس سے معلوم ہو رہا ہے کہ ہندوستان کا ماحول کتنا بدل گیا ہے۔ ہم لوگ ایک زمانے تک کے ہمارے بڑے لوگ ہم لوگوں کو تسلی دیتے تھے کہ ہندوستان کی میجورٹی امن پسند ہے، یہ ایک بہت بڑا دھوکہ دکھتا میرے کو، میجورٹی امن پسند نہیں ہے، اب ان کے دلوں میں اندر بہت بغض بھرا ہوا ہے، ہمت سب کے اندر نہیں ہے کہ وہ ماریں گے پیٹیں گے، لیکن اگر کوئی مار پیٹ کر رہا ہے تو مار پیٹ کرنے والوں کا ساتھ دے رہے ہیں، اور مظلوم کو جو ہے اور زیادہ مظلوم بننے کے لیے چھوڑ دیا گیا ہے، یہاں تک کہ اس کی جان چلی جائے، اخلاق کے ساتھ وہی ہوا، اور بہت سارے لوگوں کے 8-10 کیسز ایسے ہو گئے کہ جس کے اندر ایک مجمع نے مل کر ایک مسلمان کو مارا پیٹا ہے، اور اس نے پوری تفصیل سنائی، اگر آپ چاہیں تو میں ابھی آپ کو بعد میں ویڈیو کلپ بتاتا ہوں اس کا، اس کے اندر انہیں بتا رہا کہ کس خطرناک طریقے سے آخر میں ہمارے اوپر چاقوؤں سے حملہ کیا گیا، تو رپورٹر نے پوچھا کہ کیا یہ لوگ ہمیشہ چاقو لے کے پھرتے ہیں ٹرین میں، تو وہ بتا رہا تھا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ لوگ چاقو لے کے پھر رہے ہیں، تو رپورٹر بول رہا ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ مارنے والوں کو، اس طریقے کے دنگے فساد کرنے والوں کو اس بات کا پتہ چل گیا ہے کہ ہم کچھ بھی کر لیں ہمارے اوپر قانون کوئی کام کرنے والا نہیں ہے، قانون نے ہم کو چھٹی دے دی ہے۔ یہ بالکل اسی طرح کی حالات ہیں جیسے گجرات میں فساد کے دوران ہوا کہ فسادیوں کو کھلی چھوٹ دے دی گئی، اور کیس بھی بنے تو مسلمانوں کے اوپر، مقدمے چلے تو مسلمانوں کے اوپر، گھر جلے آئے گئے تو مسلمانوں کے، لاشیں جلائی گئی تو مسلمانوں کی، اور ان لوگوں کو کھلی چھوٹ دے دی گئی، یہاں تک کہ گجرات میں پولیس کے عہدیداروں نے خود بلوائیوں کو، فسادیوں کو گائیڈ کیا کہ ان کو اس طرح سے مارو، اس طرح سے مارو، کوئی کیس نہیں ہوتا، ہم ہیں نا تمہارے کو بچانے والے، کرو جو چاہے، کھلی چھوٹ دے دی گئی، کسی کو نہیں پکڑا گیا۔ اور ابھی تک بھی ان حالات میں جتنے واقعات ہوئے ہیں ہندوستان بھر کے اندر، ان سب میں بھی کسی کو نہیں پکڑا گیا، کسی کے اوپر مقدمہ نہیں ہے، اور افسوسناک صورتحال یہ بھی ہے کہ جتنے لوگ وہ چیز، وہ واقعے کو اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں، ان سے کہا گیا کہ بھئی تم لوگ دیکھے ہیں تو کوئی گواہی تو دو تاکہ کیس پٹ اپ ہو سکے، کیس بک کیا جا سکے، وٹنس تو دو، تو کوئی وٹنس دینے کے لیے تیار، سبوں کا مجمع دیکھ رہا ہے لیکن سب بول رہے نہیں ہم دیتے وٹنس، وٹنس نہیں دیے تو کیس نہیں بنتا، اور کیس نہیں بنا تو مجرم کھلی چھوٹ پھرتے رہتے ہیں۔ تو یہ صورتحال اس وقت ہے، اور مکے میں بھی ایسے حالات تھے، مسلمانوں کو مارا پیٹا جاتا تھا، چاہے حضرت بلال کا واقعہ ہو، حضرت خباب کا واقعہ ہو، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہو، خود حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو حالات پیش آتے تھے کہ آپ کو مارا جاتا، پیٹا جاتا، اونٹ کی اوٹ ڈالی جاتی، کچرا ڈالا جاتا، کانٹے بچھائے جاتے، پتھر برسائے جاتے تھے آپ کے اوپر، لیکن کوئی قانون تھا ہی نہیں، وہ جنگل کا قانون تھا، بالکل اسی طرح سے ہم لوگوں کو بھی یہ حالات فیس کرنے کا اس وقت موقع ہے۔ تو ایسے میں ہم کو قرآن مجید سے جو رہنمائی ملتی ہے وہ یہی ہے کہ حالات آتے رہیں گے، آزمائشیں آئیں گی، ایمان کا امتحان لیا جائے گا، ایسے حالات میں بھی ہم کو، کل بھی میں نے جمعہ کے موقع پر کہا تھا کہ اگر مجمع ہم پر حملہ کرے اور ہم کو کفر یا کلمات کہنے کے لیے مجبور کیا جائے تو ایمان کی علامت ہے کہ ہم کفر کرنے سے انکار کریں، چاہے ہماری جان چلی جائے اور جانی والی سے ہو، ایک تو یہ کہ ہم کو بھی کچھ ہاتھ پر ہلانا چاہیے، ایک دو فائٹ تو مارنا اس کو، اور پھر اس کے بعد جب جان پوری جانے کی نوبت آ جائے تو ہم کو بلند آواز سے کلمہ پڑھتے ہوئے اللہ کی بڑائی کبریائی بیان کرتے ہوئے دنیا سے رخصت ہونا چاہیے، تو انشاءاللہ یہ ہمارے لیے بہترین موت ہوگی اور ہم آخرت میں کامیاب ہوں گے۔ ہم کو تو بہرحال جنت میں جانا ہے اور وہ تو جہنم رسید ہونے والے ہیں، اللہ تعالیٰ نے یہاں پر فرمایا ہے کہ فاعفوا واصفحوا حتى یأتی اللہ بأمرہ، ان کو نظر انداز کرو، چھوڑ دو، تمہارے اندر طاقت نہیں ہے، اب جب تم چھوڑ دو گے تو حتى یأتی اللہ بأمرہ، اللہ کا حکم خود آئے گا، اللہ کی پکڑ میں ان کو پکڑا جائے گا، تو ہم کو اللہ کے اوپر بھروسہ کرنا چاہیے، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان ظالموں کو پکڑے گا، اور گجرات فسادات کے بیچ جتنے ظالم تھے وہ اپنے کیفر کردار کو کسی نہ کسی حد تک پہنچے ہیں، کئی عہدیداروں کے خلاف کیسز بک ہوئے بعد میں، اور لمبے لمبے کیسز چلے، اور ان لوگوں کو سزائیں بھی دی گئیں، ان کو نوکریوں سے نکالا گیا، معطل کیا گیا، بہت سارے واقعات ہوئے ہیں، تو اللہ کی ذات سے نا امید نہیں ہونا ہے۔
یہ سبق ہم کو اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام مجید میں دیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے کہنے سننے کو قبول فرمائے اور ایمان پر ثابت قدمی عطا فرمائے. الحمدللہ رب العالمین، اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم انصر الاسلام والمسلمين، اللهم انصرهم واهدهم الى طريق الاسلام، اللهم انصر الاسلام والمسلمين. اللهم اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا، ربنا انك رؤوف رحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. الحمد لله رب العالمين.